أحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، محترم المقام، قابل قدر الاحترام، جناب أساتذة الكرام اور بلبلان حاتمیہ اور دور دراز کے تشریف فرما مہمانان کرام، خصوصاً اس چپے کے نوجوانوں اور بزرگوں، ہم تہ دل سے آپ سب کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کی آمد کا مبارکباد پیش کرتے ہیں. معزز حاضرین، آپ سب کو بخوبی معلوم ہے کہ آج مؤرخ 12 فروری اتوار قاسم العلوم موڈنگا مدرسہ کا اختتامی پروگرام ہے. ساتھ کے ساتھ ہم طلبا عربی سنجم کے بعد محتاجیہ سے الوداع ہیں. ہم تمام طلبا و رفقا چمن ہاتھا کو الوداع کرتے ہوئے دوسرے چمن کی طرف عزم و حوصلہ امن و انقلاب انگیز جذبات کے ساتھ رخ سفر باندھ رہے ہیں. اس سفر کی کامیابی و کامرانی کے لیے آپ حضرات سے دعائیں خیر طلب کرتے ہیں اور الوداعی کلمات آپ حضرات سے پیش خدمت کرنے جا رہے ہیں. محترم سامعین کرام، آج کا یہ دن ہمارے لیے ایک اعتبار سے بڑی ہی خوشی و شادمانی کا دن ہے اور دوسری طرف بڑی ہی غمگسا و مایوسی کا دن ہے، کیونکہ ہم آسام کے مختلف گوشوں سے علم بیان کو بجانے کے لیے بھوکے پرندوں کی طرح ایک طویل زمانے تک اس چمن میں خیمہ بند تھے اور مشرف اساتذہ کرام کے فیضان علوم سے مستفیض ہو رہے تھے، لیکن گردش زمانہ کے بعد چمن خاصہ کو اپنے قلب و جگر سے جدائی اور قربانی کا غم احساس کرتے ہوئے الوداع کہنے پر مجبور ہو گئے. اپنے ساتھوں میں آباد رکھنا ہمیں، اپنے ساتھوں میں آباد رکھنا ہمیں، ہم رہنے نہ رہے یاد رکھنا ہمیں. جناب والا، آپ حضرات سے آغوش شفقت میں ہمیں کافی دن پرورش ملی ہے جس کی کوئی مثال نہیں ہو سکتی، جس سے بیان کرنے سے زبان قاصر ہے. ہم آپ کی محسنانہ پرورش کے دل کی گہرائی سے شکر گزار ہیں. مدد الظہور وما اتینا بمثله ولقد اتى فعجبنا عن نظرائه. برادران ملت، آپ کی گود محبت بہتے ہوئے ہم سے بہت ناسوار ہم سے بہت ناسویا عمر سرزد ہوئے ہیں، اس کے لیے ہم آپ حضرات سے دست بستہ معافی کی درخواست کرتے ہیں. اسباب علم و ہنر معزز ارباب علم و ہنر معزز اساتذہ کرام، صبح روشن ہے ذکر الہی سے آپ کے، صبح روشن ہے ذکر الہی سے آپ کے، شام بھی منتظر ہے آمد کا آپ کے. حضور والا، آپ حضرات کا ہم پر بے پایہ احسان و کرم ہے. ہمیں آپ حضرات سے ماں کی محبت جیسی محبت ملی ہے. نیز آپ حضرات کے خلوص، آپ حضرات کے مخلصانہ درس ہمیں نصیب ہوا ہے جس کا بدلہ جنت اعمال ہے. آپ کے لمحہ فکر سے چمن میں اصلاف کی فیضان ہے. آپ